السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے کنتم خیر امتن اخرجت للناس، یعنی تم وہ لوگ ہو جو دوسروں کی بھلائی اور فائدے کے لیے پیدا کیے گئے. یہ مسلمانوں کے کاموں میں سے ایک بہت بڑا کام ہے کہ دنیا ان سے فائدہ اٹھائے، ان سے دنیا کو خیر اور بھلائی پہنچے نہ کہ شر. لیکن اس وقت دنیا کی جو حالت ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمان حکومتوں اور گروہوں اور تنظیموں نے دنیا میں اس قدر فساد برپا کیا ہوا ہے کہ ایک دنیا اسلام کے نام اور مسلمان سے خوفزدہ ہے. اور اگر خوفزدہ ہونے کی حالت ہو تو پھر کون ہے جو مسلمانوں کی باتوں کو سنے یا یہ خیال کرے کہ ان سے ہمیں خیر اور بھلائی مل سکتی ہے. جو لوگ اپنے لوگوں کی گردنیں کاٹ رہے ہوں، معصوموں کو، عورتوں کو، بچوں کو، بوڑھوں کو بلا امتیاز قتل کر رہے ہوں، بغیر کسی وجہ کے ناجائز طور پر اپنے نظریات کی پیروی نہ کرنے والوں کو غلام بنا رہے ہوں، ان سے کس طرح امید کی جا سکتی ہے کہ وہ غیر مسلموں کے لیے خیر اور بھلائی چاہنے والے ہوں گے؟ بس اس عمل کا جو لوگ کرتے ہیں لازمی نتیجہ یہی نکلے گا اور نکل رہا ہے کہ دنیا مسلمانوں سے خوفزدہ ہے. لیکن ہم احمدیوں کے لیے اس میں شرمندگی کی بات اور غم اور تکلیف کی بات تو ضرور ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو رحمت للعالمین ہیں، ان کی طرف منسوب ہو کر یہ عمل ہیں ان لوگوں کے.
انہوں نے مذہب اسلام کو بھی بدنام کیا ہے اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک اسوہ کو بھی دنیا کے سامنے غلط رنگ میں پیش کرنے والے بن رہے ہیں. لیکن ایک احمدی کی حیثیت سے ہمیں مایوسی اور نا امیدی ان کی سمجھ سے بالکل نہیں. اکثر غیر مسلموں کے سامنے جب میں یہ بات رکھتا ہوں کہ مسلمانوں کے یہ عمل تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی اور اسلام کے سچا ہونے کی دلیل ہیں, کیونکہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک وقت آئے گا جب مسلمانوں کی حالت ہوگی, بلکہ عرصہ بھی بتا دیا کہ یہ عملی زوال کی حالت اتنے عرصے کے بعد شروع ہوگی اور اتنے عرصے تک یہ اندھیرا زمانہ چلتا چلا جائے گا اور پھر مسیح موعود علیہ السلام کا ظہور ہوگا جو اسلام کی حقیقی اور خوبصورت تعلیم کو دنیا میں جاری کرے گا. وہ تعلیم جو قرآن کریم میں اپنی اصلی حالت میں موجود ہے اور جس کے حرف حرف پر عمل کا ہمیں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے پتہ چلتا ہے. اور ہم احمدی اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ اس بگڑے ہوئے زمانے میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئیوں کے مطابق وہ مسیح موعود اور مہدی موعود آ گیا, اور صرف دعویٰ ہی نہیں کیا بلکہ قرآن کریم اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے آنے کی جو زمینی اور آسمانی نشان بتائے تھے وہ بھی پورے ہوئے. اور اس مسیح و مہدی نے ہمیں اسلام کی خوبصورت تعلیم سے روشناس کروایا, ہمارے دلوں کو روشن کیا. آج جماعت احمدیہ اس خوبصورت تعلیم پر عمل کر رہی ہے, تو یہ باتیں جب ان کو بتائی جائیں تو ان لوگوں کو قائل کرتی ہیں کہ اسلام غلط نہیں بلکہ ان لوگوں کے عمل غلط ہیں جو اسلام کے نام پر دنیا میں فساد پھیلا رہے ہیں. بس ہر احمدی کو یاد رکھنا چاہیے کہ دنیا کو بھلائی کی طرف بلانا اور ہر ایک کی بھلائی چاہنا ہر احمدی کا فرض ہے, کیونکہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے اپنا فضل اور احسان کرتے ہوئے مسیح موعود کو ماننے کی توفیق عطا فرمائی. صرف امن سے رہنا ہی ہمارا کام نہیں ہے, کسی برے کام سے رکنا ہی ہمارا کام نہیں, فسادوں سے دور رہنا ہی ہمارا کام نہیں, بلکہ دنیا میں امن کا قیام اور اس کے لیے بھرپور کوشش بھی ہمارا کام ہے. دنیا کو برائیوں سے روکنے کی کوشش کرنا بھی ہمارا کام ہے, دنیا کو فسادوں سے دور رکھنے اور بچانے کی کوشش کرنا بھی ہمارا کام ہے, کیونکہ یہ کام مسیح موعود کے کاموں میں شامل ہے. آپ کو بھلائی اور خیرخواہی کے کام کو دوبارہ اسلامی تعلیم کی روشنی میں جاری کرنے کے لیے بھیجا گیا. بس یہ دنیا کی خیرخواہی اور حضرت مسیح علیہ السلام کی بیعت اور خدا تعالیٰ کا حکم ہم سے یہ تقاضا کرتے ہیں کہ ہم میدان عمل میں آئیں اور دنیا کو خیر اور بھلائی پہنچانے اور شر کو دور کرنے کی بھرپور کوشش کریں. ہم مسلمانوں کو بھی خیر خواہ ہیں,
ان کی بھلائی چاہتے ہیں اور غیر مسلموں کے بھی خیر خواہ ہیں اور ان کی بھلائی چاہتے ہیں. ہم عیسائیوں کے بھی خیر خواہ ہیں اور یہودیوں کے بھی, ہندوؤں کے بھی اور دوسرے مذاہب والوں کے بھی, حتیٰ کہ ہم دہریوں کے بھی خیر خواہ ہیں, کیونکہ ہم نے ان سب کو وہ راستہ دکھانا ہے جو انہیں خدا تعالیٰ کے قریب کرنے والا ہو. بلکہ ہم نے ہر قسم کے جرائم میں ملوث لوگوں, چوروں اور ڈاکوؤں, ظالموں, سب کی خیر خواہی چاہنی ہو, اس لیے کہ یہ لوگ رب العالمین کے بندے ہیں اور ہم نے اللہ تعالیٰ کے تمام بندوں کی خیر خواہی چاہنی ہے اور انہیں نیکیوں پر چلنے اور برائیوں سے رکنے کے راستے دکھانے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اخرجت للناس کہہ کر ہمارا میدان عمل بہت وسیع کر دیا. بس ہم نے دنیا کی بھلائی اور بہتری اور خیر خواہی کے لیے ان کو خدا تک پہنچنے کے صحیح راستے دکھانے ہیں, انہیں خدا تعالیٰ کے حکموں پر چلنے کی تلقین کرنی ہے, انہیں یہ بتانا ہے کہ اس زندگی کا ایک روز خاتمہ ہونے والا ہے اور پھر ہر ایک نے اپنے عمل کے مطابق جزا سزا حاصل کرنی ہے. بس خدا تعالیٰ سے تعلق جوڑو تاکہ بہتر انجام ہو. لیکن یہ باتیں ہم کسی کو اس وقت تک نہیں سمجھا سکتے جب تک ہم خود اپنے انجام پر نظر رکھنے والے نہ ہوں. بس ایک بہت بڑا کام ہے جسے فکر کے ساتھ اور اپنے جائزے لیتے ہوئے ہم نے سر انجام دینا ہے. اس کام کی سر انجام دہی کے دوران ہمیں مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑے گا اور کرنا پڑتا ہے, اور جماعت احمدیہ کی تاریخ بتاتی ہے کہ ان مشکلات اور دنیا کی مخالفتوں کا ہم ہر قدم پر سامنا کرتے رہے ہیں. اور یہ بات کوئی ہمارے ساتھ خاص نہیں صرف, بلکہ جتنے بھی نبی آئے انہیں اور ان کے ماننے والوں کو مخالفتوں کا سامنا کرنا پڑا, لیکن وہ کیونکہ محدود علاقوں اور قوموں کے لیے تھے اس لیے ان کی مخالفتیں بھی محدود تھیں. لیکن آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب مبعوث ہوئے تو آپ تمام دنیا کے لیے مبعوث ہوئے, اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام دنیا نے مخالفت کی اور مخالفت کر رہی ہے, اور یہی کام اور دائرہ کار حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی ہے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں. اس لیے آپ کی مخالفت بھی ہر مذہب اور قوم والے نے کی جب آپ نے دعویٰ کیا, اور اب بھی کر رہے ہیں, کہیں کم ہے کہیں زیادہ ہے, اور کریں گے بھی, یہ سلسلہ ختم نہیں ہوا نہ ہوگا. دنیا میں بے شک بہت سے ایسے افراد ہیں جو جماعت احمدیہ کے امن کے کاموں کی تعریف کرتے ہیں, لیکن مذہب کے حوالے سے جب غیر معمولی ترقی ملنی شروع ہو جائے تو من حیث القوم مخالفتوں کے سامنے ہمیں مغربی مخالفتوں کا سامنا ہمیں مغربی ممالک میں بھی کرنا پڑے گا.
یا یہاں کے کم از کم جو بھی نام نہاد مذہب پر عمل کرنے والے ہیں ان کی طرف سے مخالفتیں ہوں گی. اس لیے یہ کبھی نہیں سمجھنا چاہیے کہ یہ پڑھے لکھے ملکوں میں ہمیشہ ہمیں خیر کا جواب خیر سے ملے گا. ابھی بھی ایسے چرچ ہیں جو چرچ کی حیثیت سے جہاں پادری ہماری مخالفت کرتے ہیں, ان کی انتظامیہ جماعت کے ساتھ مل بیٹھنا ہی پسند نہیں کرتی. فروری میں جو مذہب کانفرنس ہوئی ہے اس میں چرچ آف انگلینڈ کو بھی دعوت دی گئی تھی لیکن انہوں نے جواب تک نہیں دیا اور آئے نہیں. کئی جگہ ہماری تبلیغی ٹیمیں جاتی ہیں دوسرے ممالک میں بھی, تو ایک دو مرتبہ تو چرچ اپنے ہاں فنکشن کرنے کی انہیں استعمال کرنے کی اجازت دے دیتے ہیں چھوٹی جگہوں پہ کہ لوگوں کو جمع کر کے اپنا مدعا اور مقصد جو تم بیان کرنا چاہتے ہو کر دو. لیکن جب دیکھتے ہیں کہ بار بار ہمارا جانا وہاں ہے اور لوگوں کا رجحان یہ باتیں سننے کی طرف ہو رہا ہے تو پھر مخالفت شروع کر دیتے ہیں. اسی طرح لا مذہب یا دہریہ مصنفین ہیں جو بڑی شدت سے جماعت کی اسلام کی مخالفت میں لکھتے ہیں, جو جماعت ان کا جواب دے تو ہمیں بھی مخالفانہ جواب آتے ہیں. اور جوں جوں جماعت کی تعداد بڑھے گی یہ مخالفت بھی بڑھتی جائے گی. لیکن انبیاء کو بھی یقین ہوتا ہے کہ آخر کار غلبہ ان کو ملنا ہے کیونکہ خدا تعالیٰ نے یہ یقین ان میں پیدا کیا ہوتا ہے. اور حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی یہ یقین تھا کیونکہ خدا تعالیٰ نے آپ پر وعدہ فرمایا تھا کہ غلبہ آپ کا ہے. اور اسی بنا پر ہمیں بھی یقین ہے کہ غلبہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو ملنا ہے انشاءاللہ, کیونکہ خدا تعالیٰ جھوٹے وعدوں والا نہیں ہے. اور پھر خدا تعالیٰ کی طرف سے بے شمار فعلی شہادتیں اس بات کی گواہی دے رہی ہیں کہ خدا تعالیٰ آپ کے ساتھ ہے. بس کوئی وجہ نہیں کہ ہم حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے دعوے کو کسی بھی طرح تخفیف کی نظر سے دیکھیں یا خدا تعالیٰ پر بزنی کریں. جماعت پر ایسے ایسے ہولناک حالات آئے کہ دشمن سمجھتا تھا کہ اب تو جماعت ختم ہوئی کہ ہوئی, مگر نتیجہ کیا نکلا کہ دشمن ان حالات میں اپنی تمام تر طاقتوں کے باوجود ناکام ہوا اور جماعت اللہ تعالیٰ کے فضل سے سرخرو ہو کر نکلی ایسے حالات سے. بس دنیا ہمارے سے جو چاہے سلوک کرے یہ ان کا کام ہے, لیکن کیونکہ خدا تعالیٰ کی تائیدات ہمارے ساتھ ہیں اس لیے ہم نے بہرحال اور ہم اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو احکامات دیے ہیں وہ پورے کرنے ہیں. اس لیے بہرحال ہم نے ان حکموں پر چلتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے اس حکم پر بھی عمل کرنا ہے اور دنیا کو دنیا کی خیر چاہتے ہوئے اپنے آپ اپنے کام کو آگے بڑھاتے چلے جانا ہے. ہمارے جذبات تمام دنیا کے لیے نیک جذبات ہونے چاہیے اور ہمارے جذبات نیک ہیں, لیکن اگر اس کے باوجود دنیا ہمیں دکھ پہنچاتی ہے تو تب بھی ہم نے اپنے ذمہ کام میں کمی نہیں آنے دینی کیونکہ دنیا کو سنبھالنے کا کام ہمارے سپرد. جب اللہ تعالیٰ نے ہمارا نام خیر امت رکھا ہے تو ہم نے خیر بانٹنے سے کبھی پیچھے نہیں ہٹنا, اور یہ خیر اسلام کا پیغام پہنچانا ہے.
اللہ تعالیٰ کی طرف دنیا کو بلانا ہے. اس سے بڑی خیر اور کیا ہو سکتی ہے؟ جتنا شر اور جتنی غلاظت اور جتنی حوث پرستی اور جتنی خدا تعالیٰ کے احکامات کی تصحیح اس زمانے میں ہو رہی ہے, اور حکومتیں اور میڈیا بھی جس طرح اس کی تشہیر کر رہے ہیں, دنیا نے پہلے کبھی نہیں دیکھی. آج شیطان جس زور سے حملے کر رہا ہے شاید پہلے کبھی نہ ہوئے ہوں, کہ ایک ہی وقت میں دنیا کے ایک سرے سے لے کر دوسرے سرے تک سیکنڈز کے اندر اندر غلاظت بھری تصویریں, کہانیاں اور آوازیں پہنچ جاتی ہیں. ہم خیر کی آواز بلند کرتے ہیں تو اکثریت کے کان پر جوں تک نہیں رینگتی, اور جو برائی کی آواز ہے وہ فوراً اپنا اثر دکھا رہی ہوتی ہے. اور اگر کوئی توجہ ہماری بات پہ دیتا بھی ہے تو ان میں سے بہت سے ایسے ہیں, بلکہ اکثریت ایسی ہے جو ایسا رویہ رکھتے ہیں جیسے بچوں کے ساتھ دکھایا جاتا ہے کہ شاباش تم بڑا اچھا کام کر رہے ہو, اور پھر یہ لوگ بلا تعلق ہو جاتے ہیں اور اپنے بھلائی سے ان کاموں میں ملوث ہو جاتے ہیں جو بھلائی سے دور لے جانے والے ہیں. بس ہمیں سمجھ لینا چاہیے کہ یہ ہمارے مقاصد کے حصول کی انتہا نہیں ہے کہ ذرا سی تعریف پر بچوں کی طرح ہم خوش ہو کر بیٹھ جائیں, چند آدمیوں کو پیغام پہنچا کر ہم سمجھیں گے ہم نے بہت بڑا کام کر لیا, بلکہ ہم نے دنیا کو خیر پہنچانے کے لیے برائیوں کو دور کرنے کی کوششوں کو اپنی انتہا تک پہنچانا ہے. کوئی دنیاوی مخالفت, کوئی دنیاوی روک, چاہے وہ مسلمانوں کی طرف سے ہو یا غیر مسلموں کی طرف سے یا کسی بھی طرف سے, دہریوں کی طرف سے, اس کو ہم نے اس طرح اپنے راستے سے ہٹانے کی کوشش کرنی ہے جس طرح تیز ہوا ایک تنکے کو اڑا کے لے جاتی ہے. بس اس سے ہمیں اندازہ کر لینا چاہیے کہ ہمیں کتنی جامع, ٹھوس اور شدت سے کوشش کی ضرورت ہے. اور اس کے ساتھ ہی ہر احمدی کو اپنی صلاحیتوں اور استعدادوں کے مطابق اس میں حصہ ڈالنے کی ضرورت ہے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کا کام تمام دنیا کو اسلام کا پیغام پہنچانا اور یہ خیر اور بھلائی بانٹنا ہے, اور یہی ہمارا کام ہے. ہمیں یہ فکر نہیں کرنی چاہیے کہ دنیا ہماری آواز پر کان نہیں دھرتی, سنتی نہیں, توجہ نہیں دیتی. ہم خیر کی طرف بلاتے ہیں اور وہ شر میں اور بھی زیادہ تیز ہو جاتے ہیں اور ہمارے خلاف یہ شر کے عمل جو ہیں یہ ہر طرف سے ہیں. خاص طور پر اس وقت مسلمانوں میں تو جماعت احمدیہ کی مخالفت اتنی زیادہ ہے کہ تمام حدود کو توڑ گئی. بے شک ایسے لوگ بھی ہیں جو ہمارے حق میں اب تھوڑی بہت آواز اٹھانے لگ گئے ہیں, ایسے بھی ہیں جو حق کو حق سمجھ کر تمام تر مخالفتوں کے باوجود احمدیت اور حقیقی اسلام کو قبول کرتے ہیں. لیکن یہ بھی صاف نظر آ رہا ہے کہ فتنہ و فساد پیدا کرنے والوں کی تعداد بہت زیادہ ہے, یا کم از کم ان کے خوف سے شرفاء باہر نہیں نکلتے اور یہ باہر نکل کر جو چاہے کرتے ہیں. لیکن کیا اس مخالفت کی وجہ سے ہم اپنے کام بند کر سکتے ہیں؟ کیا دنیا سے ڈر کر خدا تعالیٰ کے اس حکم
کہ خیر کو پھیلاؤ, اس سے پیچھے ہٹ سکتے ہیں. جیسا کہ میں نے بتایا ہے کہ دنیا میں ایسے لوگ بھی ہیں جو تمام تر مخالفتوں اور شیطانی روکوں کا مقابلہ کرتے ہوئے احمدیت کو قبول کرتے ہیں. ان میں سے بعض ایسے بھی ہیں جو اپنی احمدیت کی قبولیت کے واقعات بیان کرتے ہوئے بتاتے ہیں کہ احمدیت کی مخالفت نے ہی انہیں احمدیت قبول کرنے کا راستہ دکھایا. گزشتہ خطبے میں ہی میں نے ایک واقعہ ایک شاعر کا بیان کیا تھا حضرت خلیفہ مسیح ثانی کے حوالے سے. انہوں نے اعتراض تلاش کرنے کے لیے حضرت مسیح علیہ السلام کی کتب اور خاص طور پر فارسی در زمین پڑھی اور احمدیت قبول کر لی. وہ کہتے ہیں کہ مجھ پر یہ روز روشن کی طرح واضح ہو گیا کہ مرزا غلام احمد قادیانی علیہ السلام سے بڑھ کر کوئی اور عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم نظر نہیں آتا. بس ہم اس یقین پر قائم ہیں کہ ہم جب شر کے بدلے خیر پہنچائیں گے تو انہی لوگوں میں سے پھر قطرات محبت بھی ٹپکیں گے. اور یہ لوگ مسیح محمدی کی غلامی میں آ جائیں گے. ہمیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے تو یہ تعلیم دی ہے کہ دشمنوں کے لیے بھی دعا کرو اور ان کے لیے خیر چاہو اور انہیں خیر پہنچاؤ. یہ واقعہ بھی آپ جانتے ہیں جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے دلی درد کی تصویر ہے, اور گزشتہ خطبے میں میں نے بیان کیا تھا کہ باوجود اس کے کہ اللہ تعالیٰ نے تعاون کو آپ کے نشان کے طور پر بھیجا تھا, لیکن جب لوگ مرنے لگے تو پھر آپ کو فکر پیدا ہوئی کہ خدا تعالیٰ کی عبادت کون کرے گا اور ایمان کون لائے گا. اس پر آپ نے اس عذاب کے دور ہونے کے لیے اس درد سے دعا کی کہ سننے والے کہتے ہیں کہ یوں لگتا تھا جیسے درد دے سے کوئی عورت کراتی ہے اور تڑکتی ہے. بس دنیا والوں کے لیے یہ وہ خیر کا نمونہ اور معیار ہے جو اس زمانے میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام صادق نے ہمارے سامنے رکھا. آپ نے دنیا کی تباہی کے بجائے دنیا کی خیر چاہی, کہ خدا تعالیٰ تمام قدرتوں کا مالک ہے, وہ بغیر تباہی کے بھی تو ان کے دلوں کی حالت بدل سکتا ہے. بس ہمارا زور بھی حضرت مسیح موعود علیہ السلام اور آپ کے آقا و مطاع حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی میں اس بات پر ہونا چاہیے کہ لوگ تباہ ہونے سے بچ جائیں تاکہ ہمارے بھائی بن جائیں. اس کے لیے ہمیں درد دل سے دعائیں کرنے کی بھی ضرورت ہے اور کوشش کی بھی ضرورت ہے. ہم نے دنیا کو صحیح روحانی راستوں کی رہنمائی کر کے ان کی دنیا واپس سنوارنی ہے. یہ بھی بتا دوں کہ روحانی رہنمائی کر کے ہم نے دنیا کو صحیح راستوں پر تو چلانا ہی ہے, مادی مدد اور خیر بھی ہمارے ذمہ لگائی گئی ہے, اور قرآن کریم میں اس کے بارے میں بھی احکامات ہیں. صرف اپنوں کے لیے خیر کے انتظامات نہیں کرنے, صرف اپنوں کے بھوک ننگ اور بیماریوں کو ختم کرنے کے لیے کوشش نہیں کرنی, بلکہ غیروں اور ہر ضرورت مند کے لیے ہماری کوشش ہونی چاہیے. اس وقت مضمون تو گو روحانی خیر کا ہی زیادہ ہے, لیکن ایک بات میرے علم میں آئی ہے اس لیے یہاں اس کا بھی بیان کر دیتا ہوں. گزشتہ دنوں ترکی اور لبنان وغیرہ میں ہمارے احمدی یہاں سے گئے, جو وہاں ہمسایہ عرب ممالک سے آئے ہوئے پناہ گزینوں کی ضروریات کا جائزہ لینے کے لیے گئے تھے.
کیونکہ کافی بری حالت ہے وہاں ان لوگوں کی بھی, خوراک کی بھی کمی ہے اور دوسری چیزوں کی ضرورت ہے ان کے لیے, کپڑے وغیرہ کی بھی. اسی طرح بچوں کی تعلیم متاثر ہو رہی ہے. تو بہرحال مختلف چیریٹی آرگنائزیشنز ہیں جو ان کی ضروریات پوری کرنے کی کوشش کر رہی ہیں, لیکن کمی وہاں بہت زیادہ ہے. وہاں کسی نے یہ اعتراض بھی کیا احمدی نے کہ جماعت احمدیہ یورپ والوں کی مدد کیوں کرتی, صرف ہماری مدد کرنی چاہیے. اس شخص کا اشارہ غالباً یورپ میں جو ہم چیریٹیز کو رقم دیتے ہیں اس کی طرف تھا. تو یہاں بھی اس قرآنی حکم کے مطابق یہی جواب ہے کہ روحانی اور مادی مدد بلا امتیاز ہم نے ہر ایک کی کرنی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ بھوکے کو کھانا کھلاؤ, تو یہ نہیں فرمایا کہ احمدی بھوکے کو یا مسلمان بھوکے کو کھانا کھلاؤ, بلکہ ہر بھوکے کو کھانا کھلاؤ. مسکین کی اور ضرورت مند کی ضرورت پوری کرو, تو یہ بھی ہمارا فرض ہے کہ ہر مسکین اور ہر ضرورت مند کی ضرورت پوری کریں. یہ تمام فرائض ہم نے ادا کرنے ہیں, اور ایک مومن کو اس قسم کی باتیں زیب نہیں دیتی کہ وہ یہ اعتراض کرے فلاں کو کیوں دیا اور فلاں کو نہیں دیا, بلکہ مومن کے فرائض میں داخل ہے کہ بلا امتیاز ہر ایک کی خدمت کرے. دوسرے یہاں جو ہم چیریٹی واک وغیرہ کرتے ہیں اس میں بھی غیر کافی بڑی تعداد میں حصہ لیتے ہیں, اور یہی رقمیں جو چیریٹیز کو بھی دی جاتی ہیں وہ لوگ بھی ہماری چیریٹیز میں حصہ ڈالتے ہیں جب آتے ہیں. تو اس لحاظ سے یہاں کی مقامی چیریٹیز کا بھی حق بنتا ہے کہ خدمت انسانیت کے لیے جو وہ کام کر رہے ہیں ہم بھی ان کے ساتھ اس میں شامل ہو جائیں. ہمیں تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ میں یہ نظر آتا ہے کہ نبوت کا مقام ملنے کے بعد بھی آپ نے فرمایا کہ اگر آج بھی مجھے غیروں کی طرف سے ضرورت مندوں کی مدد کے لیے بلایا جائے تو میں شامل ہو جاؤں گا. آپ کا اشارہ حلف الفضول جو معاہدہ تھا اس کی طرف تھا, جس میں بہت پہلے نبوت سے پہلے مکہ کے بعد لوگوں نے اکٹھے ہو کر غریبوں کی مدد کے لیے اور ضروریات پوری کرنے کے لیے تنظیم بنائی تھی, جس میں آپ بھی شامل تھے. بس جیسا کہ میں نے کہا, ہمیں اپنی خیر کے دائرے کو وسیع سے وسیع تر کرتے چلے جانا چاہیے, نہ کہ محدود. ہم نہ تو دنیا سے ان کی جو مادی مدد ہم کرتے ہیں اس کے لیے کوئی بدلہ چاہتے ہیں, نہ روحانی خیر بانٹ کر کوئی بدلہ چاہتے ہیں. اگر کوئی درد اور تڑپ ہے تو صرف یہ کہ دنیا اپنے پیدا کرنے والے خدا کو پہچان لے, اور یہ خیر بانٹ کر اور خیر چاہ کر جو ہمیشہ انبیاء کا اور ان کی جماعتوں کا شیوا ہے. انبیاء ہمیشہ یہی جواب دیتے رہے ہیں اور یہی ہمیں سکھایا گیا کہ میرا اجر اللہ تعالیٰ کے پاس ہے, میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا. بس یہی جواب انبیاء کی جواب جماعت کا ہونا چاہیے, اور ساتھ یہ بھی ذہن میں رہے کہ انبیاء جب خیر بانٹ کر پھر یہ کہتے ہیں کہ میرا اجر اللہ تعالیٰ کے ہاں ہے, تو ایک بہت بڑی تعداد پھر بھی نبی کی دشمنی میں بڑھتی چلی جاتی ہے. بس ہمیں بھی یہ سوچ لینا چاہیے کہ اس خیر کا بدلہ ہمیں ہمارے جو بدفطرت مخالفین ہیں ان کی طرف سے نقصان اور دشمنی کی صورت میں مل سکتا ہے, اور ملتا بھی ہے. بلکہ بعض لوگ تو ہمیں اس طرح دیکھتے ہیں جیسے شیر بکری کو دیکھتی ہے, کس طرح شکار کا وہ آیا میرے. ہمارا تو اس شخص جیسا حال ہے جس نے کوئی شیر یا چیتا پالا ہو اور وہ کسی طرح چھوٹ جائے
تو مالک کی یہ کوشش ہوگی کہ اسے اس طرح قابو کرے کہ اس جانور کو کوئی نقصان نہ ہو اور پھر بھی وہ کسی کام آ سکے اس کے. لیکن چیتے کی کوشش یہی ہوگی کہ مالک کو چیر پھاڑ ڈالے. بس پاکستان اور بعض ملکوں میں ایسے لوگ ہیں, بلکہ تمام مولوی اور ان کے زیر اثر ایسے لوگ ہیں جو ہماری طرف جھوٹ منسوب کر کے ہمیں چیرنا پھاڑنا چاہتے ہیں. لیکن ہماری یہ کوشش ہے کہ یہ کسی طرح بچ جائیں اور خدا تعالیٰ کی گرفت میں نہ آئیں. ان لوگوں کی مخالفتیں ہمارے ساتھ کسی ذاتی وجہ سے نہیں ہیں. مختلف احمدیوں کو مختلف جگہوں پر آئے دن دھمکیاں ملتی رہتی ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ یہ کر دیں گے اور وہ کر دیں گے. اس لیے بہتر یہ ہے کہ احمدیت سے توبہ کر کے ہمارے ساتھ شامل ہو جاؤ. تو ان کی دشمنیاں احمدیت سے ہیں, کسی کی ذات سے نہیں. اور احمدیت سے دشمنی کی وجہ یہ ہے کہ انہیں صاف نظر آ رہا ہے کہ احمدیت کی ترقی ان کے ذاتی مفادات اور لوگوں کے ان کی طرف رجحان کا زوال ہے. جس طرح احمدیت ترقی کرتے جائیں گے, یہ احمدیت ترقی کرتی جائے گی, ان لوگوں کا زوال ہوتا جائے گا. ان لوگوں کو نظر آ رہا ہے کہ جماعت جس طرح ترقی کر رہی ہے کل یہ ہم پر قبضہ کر لے گی. اور جیسا کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ ان ملکوں میں جو مغربی ممالک ہیں یا ان ممالک میں جو ان کے زیر اثر ہیں, جماعت کی ترقی جماعت کے خلاف منصوبہ بندی کی طرف لے جائے گی. ان کے خیال میں شاید جماعت احمدیہ حکومتوں پر قبضہ کرنا چاہتی ہیں. حالانکہ جماعت احمدیہ کا پھیلاؤ ان ملکوں پر قبضہ کرنے والا نہیں پھیلاؤ, بلکہ ان میں پہلے سے بڑھ کر امن اور سلامتی کو قائم کرنے کا ذریعہ بنے گا. مسلمان ممالک میں بھی ہم جو مسلمانوں کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام صادق کے ساتھ جڑنے کا کہتے ہیں, تو ان کی دنیاوی تکلیفوں اور فسادوں کو دور کرنے کے لیے اور ان کے بہتر انجام کے لیے, اسی طرح دنیا کے باقی مذاہب کے لوگوں کو بھی ہم خدا تعالیٰ کے غضب سے بچانا چاہتے ہیں. حضرت مسیح علیہ السلام نے دنیا پر اپنا غلبہ, دنیا کو اپنا زیر نگین بنانے کے لیے نہیں چاہا تھا, نہ یہ دعا کی تھی غلبہ ہو. یہ آج خلافت کے ساتھ جوڑ کر جماعت احمدیہ دنیا میں غلبے کی باتیں, حکومتوں پر قبضہ اور دنیا کو زیر نگین کرنے کے لیے نہیں کرتی, بلکہ اس کا مقصد خدا تعالیٰ کی حکومت دنیا میں قائم کرنے کے لیے اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک تعلیم کو دنیا میں رائج کرنے کے لیے. ہمیں ہمیشہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور اسلام کی تاریخ پر نظر رکھنی چاہیے کہ باوجود آپ کی طرف سے خیر اور بھلائی کے پیغام کے, آپ کے خلاف, آپ کے صحابہ کے خلاف دشمنی کے بازار گرم کیے گئے, جنگیں ٹھوسی گئیں, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قوم کے لیے ہدایت اور رحم ہی مانگا اور حتی الوسع کوشش کی کہ دنیا کو آپ سے خیر ہی ملے, اور جنگیں اگر لڑیں تو وہ بھی مجبوری کی صورت میں اور ہر قسم کے ظلموں سے بچتے ہوئے, صرف دفاع کے لیے اور اصلاح کے لیے, اور یہ بھی ایک طرح سے ان لوگوں کی خیر کے جو آخری نتیجہ تھا وہ خیر کو حاصل کرنا ہی تھا. باوجود اس کے جب ہم دیکھتے ہیں مثلاً تورات میں حضرت اسماعیل کی اولاد کے خلاف حضرت اسحاق کی قوم کی مخالفت کا ذکر ملتا ہے,
اور یہودیوں اور عیسائیوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی میں دشمنی بھی اس وجہ سے کی، باوجود اس کے کہ عیسائی اور یہودی آپس میں سخت مخالفت کرنے والے تھے، لیکن آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف دونوں اکٹھے ہو جاتے تھے اور اب بھی ہو جاتے ہیں. اسی سوچ اور تعلیم کی وجہ سے یہودیوں نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تکلیفیں پہنچائیں مدینہ میں، لیکن آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے سے ہمیشہ ان کے لیے خیر خائی کے جذبے کا اظہار ہوا، سوائے جہاں حکومت کے قانون کو نافذ کرنے کے لیے سزا کی ضرورت تھی، اور وہ بھی خیر خواہی تھی دوسروں کے لیے. ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ اس زمانے میں جب حضرت مسیح علیہ السلام کو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے نائب کے طور پر اور ایک خاص نسبت کے ساتھ بھیجا گیا ہے، تو یہ تکلیفوں اور دشمنیوں کی نسبت آپ کے ساتھ بھی قائم ہوگی، ہونی ضروری تھی اور ہے. بس ہم جو حضرت مسیح علیہ السلام کی بیعت میں آنے والے ہیں، ہم نے مخالفتوں کا بھی سامنا کرنا ہے اور کر رہے ہیں، لیکن اس سب کے باوجود آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ پر چلتے ہوئے ہم نے دنیا کی خیر اور بھلائی ہی چاہنی ہے. یہ باتیں سن کر شاید بعض ذہنوں سے میں یہ خیال پیدا ہو کہ مخالفتیں ہی ہمارے ساتھ ہمیشہ لگی رہیں گی، ایسی بات بھی نہیں ہے. میں نے پہلے ہی بتایا تھا کہ غلبے کے وعدے حضرت مسیح علیہ السلام سے ہیں، اور یہ غلبہ اللہ تعالیٰ کے فضلوں سے ملنا ہے انشاءاللہ، نہ کہ دنیاوی اسباب پر بھروسہ کر کے اور دنیا داروں پر بھروسہ کر کے بھی ہم کسی بھی طرح اپنے کام کو پورا نہیں کر سکتے. ہم دنیا داروں پر بھروسہ کر بھی کس طرح سکتے ہیں، کیونکہ خیر امت تو ہمیں کہا گیا ہے، خیر ہم نے بانٹنی ہے نہ کہ ہم نے خیر لینی ہے. بس جیسا کہ میں نے کہا کہ خدا تعالیٰ کے فضلوں سے یہ غلبہ ملنا ہے، تو اپنے ان فضلوں کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں کوشش کرنی ہوگی، اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو ہمارے ذمہ کام لگایا ہے اس کے انتہا تک پہنچانے کی کوشش کرنی ہوگی. ہم نے جو کچھ کرنا ہے اپنی کوشش پر انحصار کرتے ہوئے اور اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو حاصل کرتے ہوئے کرنا ہے. دوسروں پر انحصار یا دنیاوی طاقتوں پر کسی بھی قسم کا تکیہ ہمارا زوال ہے، یہ یاد رکھنا چاہیے. الہی جماعتیں دنیاوی طاقتوں سے مدد نہیں لیا کرتی. ہماری کوششیں کیا ہیں جن سے ہم کامیابی حاصل کر سکتے ہیں؟ یہ وہ خیر کا پیغام ہے جس کے بارے میں پہلے میں ذکر کر چکا ہوں، جو ہر طبقے کے لوگوں کو، ہر طبقے کے احمدی نے پھیلانا ہے اور اس کی ضرورت ہے. تبلیغ کے کام میں اپنے آپ کو ڈالنا ہے، مزدور ہے، تاجر ہے، ڈاکٹر ہے، وکیل ہے، سائنسدان ہے، استاد ہے، دوسرے ذمہ دار ہے، ہر ایک کو حکمت سے یہ خیر خواہی کا پیغام اپنے اپنے طبقے میں پہنچانے کی ضرورت ہے، تاکہ دنیا کو احمدیت اور حقیقی اسلام کا پتہ چلے، اور اس سے پہلے کہ دنیا میں اور جگہوں پر جہاں بھی مخالفت نہیں ہے احمدیت کے خلاف مخالفتوں کے بیچ بوئے جائیں یا پنپیں، ہماری جڑیں وہاں مضبوط ہو جائیں. شیطان کے گروہوں کو ہوش آنے سے پہلے خیر اور بھلائی کی اسلام کی خوبصورت تعلیم کا ان جگہوں پر غلبہ ہو جانا چاہیے. بس آج مسیح محمدی کے غلاموں کا یہ کام ہے کہ حکمت اور محنت سے اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو حاصل کرتے ہوئے خیر اور بھلائی کی اسلامی تعلیم کو ہر دل میں گاڑ دیں اور اس کے لیے بھرپور کوشش کریں. اس کے لیے دنیا میں ہر جگہ
دائیان اللہ کی تعداد کو بڑھانے اور فعال کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ افراد جماعت کو بھی اور جماعتی نظام کو بھی اس طرح توجہ دینے کی بھرپور توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.